آج تلاوت فرحاد احمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا واجعلنا مسلمين لك مسلمين لك ومن ذريتنا ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ترجمہ رستگار احمد چوہان السلام علیکم پیارے حضور السلام ابھی آپ کے سامنے سورہ البقرہ کی آیات 129 اور 130 پیش کی گئیں اب ان آیات کا اردو ترجمہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ تعالیٰ پیش خدمت ہے میں اپنا مانگتا ہوں اللہ کی مدد کے ساتھ راندے ہوئے شیطان سے اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے اور اے ہمارے رب ہمیں اپنے دو فرما بردار بندے بنا دے اور ہماری ذریت میں سے بھی اپنی ایک فرما بردار امت پیدا کر دے اور ہمیں اپنی عبادتوں اور قربانیوں کے طریق سکھا اور ہم پر توبہ قبول کرتے ہوئے چھک جا یقیناً تو ہی بہت توبہ قبول کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے اور اے ہمارے رب تو ان میں انہی میں سے ایک عظیم رسول مبعوث کر جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے اور انہیں کتاب کی تعلیم دے اور اس کی حکمت بھی سکھائے اور ان کا تزکیہ کر دے یقیناً تو ہی کامل غلبہ والا اور حکمت والا ہے جزاکم اللہ ذیشان احمد دیس السلام علیکم پیارے حضور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید عن انس ابن مالک یحدث
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اكرموا اولادكم واحسنوا ادابهم. ابن ماجہ. جزاک اللہ. ترجمہ انس محمود. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مائی ڈیئر حضور, ان دا نیم آف اللہ دا گریشیس دا مرسیفل, بلیس او اللہ محمد اینڈ دا پیپل آف محمد ایز داؤ ڈیڈ بلیس ابراہیم اینڈ دا پیپل آف ابراہیم. داؤ آرٹ ان ڈیڈ دا پریز وردی, دا گلوریس. پراسپر او اللہ محمد اینڈ دا پیپل آف محمد ایز داؤ ڈیڈ پراسپر ابراہیم اینڈ دا پیپل آف ابراہیم. Thou art indeed the praiseworthy, the glorious. Now I will read the translation of the hadith that has just been presented before you. Narrated by Hazrat Anas bin Malik, Allah be pleased with him, said the Prophet of Allah, peace of Allah be on him and his blessings, respect your children and cultivate in them the best of manners. Ibn Majah. Jazakallah. Zain Khan, Marfuzat. السلام علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. Godly Men, Malfuzat, Volume 7, page 195. When a man is holy and solely devoted for God and finds his comfort and pleasure in his will, then doubtlessly the world turns up to him. But of course, his comfort will change its kind. He will not take the worldly pleasures to be his pleasures, nor the worldly comforts to be his comforts. That is how the world is thrown onto the feet of the prophets and God's friends. But it is a fact that they do not find any pleasure in the worldly comfort, for they have changed their direction. The law of nature is that he who runs after worldly pleasure, he does not get it. On the other hand, when a man as if annihilates himself in the being of God and abandons all the worldly desires, then he gets everything, though he does not feel pleasure in those things. It must never be forgotten that it is by getting God that one can have the worldly gains. God the Almighty has said it repeatedly that whoever would adopt taqwa, fear of God, would get rid of all the hardships and would be provided for his needs in a way that would be beyond his imagination. How great a blessing is that you should get rid of all the hardships and the straitened circumstances. God himself becomes provider and sustainer of this type of men. But as God the Almighty has said it himself, it is all linked with one's being a muttaki, God-fearing, and there is no worldly planning that can help a man get it. One of the signs of godly men is that by nature they are averse to the worldly gains. That being the case, he who wishes that he should attain to the pleasures of God and be comforted in this world as well as the next world should tread his path. If he leaves this path and adopts another, he would not get anything whatsoever. He may try as hard as he can. There are many who would not like this advice and they would laugh at it. But of course, they must remember that a time will come when they will be able to grasp the reality of these things and will exclaim that they are sorry for having wasted their lives. But of course, it will be of no avail for them to express regrets at the time. The time for repentance will have passed, and the time for passing away from this world will have approached. Jazakallah. Yaad nahi raha ki nazm pehle padhni thi. Nazmon wale baithe hue aaram se. Waqas Ahmed. Waqas Ahmed aur Anas Mahmood. Na مصطفیٰ مستنصر باجوہ اکٹھے پڑھنے ہیں اردو عربی دونوں اچھا تو عربی بھی لکھی ہے یہاں تو نہیں اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے پڑھو ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے سامنے
چھوڑنی ہوگی تجھے دنیا اے فانی ایک دن. ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے, ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے. مستقل رہنا ہے لازم اے بشر تجھ کو صدا, رنج و غم یا سو علم فکر و بلا کے سامنے, رنج و غم یا سو علم فکر و بلا کے سامنے. بارگاہ ایزدی سے تو نہ یوں مایوس ہو, مشکلیں کیا چیز ہیں مشکل کشا کے سامنے, مشکلیں کیا چیز ہیں مشکل کشا کے سامنے. حاجتیں پوری کریں گے کیا تیری عاجز بشر, کر بیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے, کر بیاں سب حاجتیں حاجت روا کے سامنے. چاہیے تجھ کو مٹانا قلب سے نقش دوئی, سر جھکا بس مالک عرض و سما کے سامنے, سر جھکا بس مالک عرض و سما کے سامنے. چاہیے نفرت بدی سے اور نیکی سے پیار, ایک دن جانا ہے تجھ کو بھی خدا کے سامنے, ایک دن جانا ہے تجھ کو بھی خدا کے سامنے. راستی کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے بھلا, قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے, قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے. ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے, چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے سامنے, چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے سامنے. اچھا بس 14 منٹ ختم ہو گیا, اب کیا کرنا ہے؟ کوئی بات نہیں کرنی, تم نے کرنی کرو. گھر سے لکھ کے لایا بات ہے, مجھے پتہ لگ گیا تمہیں جیب میں کچھ آیا. السلام علیکم, میرا نام ستیت باجا. میرا کوشچن ہے, اللہ تعالیٰ نے ڈرگس حرام کیے ہیں لیکن پھر اسموکنگ کیوں نہیں ہے حرام؟ اللہ تعالیٰ نے کون سی ڈرگس حرام کی ہیں؟ الکوہول. ڈرگ تو نہیں, بیٹھ جاؤ. شراب حرام ہے قرآن شریف میں, ٹھیک, اور اس کے لیے یہ بھی لکھا ہوا ہے اس کا نقصان زیادہ ہے, اس کا فائدہ کم ہے, ٹھیک ہے. دوسرے نشے میں جب ہیں آتے تو اسی طرح ایک دفعہ, اس پہلے شراب حرام نہیں تھی جب, تو صحابہ بھی شراب پی لیا کرتے تھے. تو ایک صحابی کے ساتھ اس طرح ہی ہوا, وہاں سلم نے کوئی بات کی تو شراب کے نشے میں اس نے کوئی الٹا پلٹا جواب دے دیا, ٹھیک. تو اس لیے بھی اللہ تعالیٰ نے حرام کی, کیونکہ اس کا نشہ ایسا ہے کوئی ہوش میں نہیں رہنے دیتا. دوسری بات یہ, اسموکنگ یا دوسری نشے والی چیزیں, حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے
کہ میں اس کو حرام تو نہیں کہتا لیکن یہ برائی ہے اور میں پسند نہیں کرتا. اور ایک جگہ یہ بھی فرمایا کہ اگر یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا تو آپ ضرور اس کو حرام کر دیتے اور آپ بڑا سخت ناپسند فرماتے تھے. ایک دفعہ کسی جگہ گئے ہوئے تھے سفر پہ, وہاں لوگ بیٹھے تھے جو اس زمانے میں ہکا پیتے تھے. تو وہ کہیں اس میں آگ ڈالتے تھے نا اوپر, جو کہیں گر گیا اور کہیں آگ لگ گئی. حضرت مسیح علیہ السلام نے اس کو بڑا ناپسند فرمایا اور کہا یہ سرد بےحودگی ہے اور لغویات ہے اور سخت ناراضگی کا اظہار کیا. اس پہ جتنے حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے نا اسموکنگ کرنے والے, انہوں نے اپنے اپنے جتنے ہوکے تھے وہ توڑ دیے اور پھینک دیے اور اسموکنگ چھوڑ دی. تو ہے تو یہ بری چیز لیکن اس زمانے میں تھی نہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر بری چیز کو جس کی عادت پڑ جائے اور جس میں نشہ ہو لگو اور بری چیز کا ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی؟ اس لیے اسموکنگ بہرحال بری چیز ہے لیکن اس کا نشہ اس طرح نہیں ہے جس طرح شراب کا ہے. شراب کے نشے میں آدمی بالکل پاگل ہو جاتا ہے, اسموکنگ میں یہ ہے کہ اپنے آپ کو بیمار کر لیتا ہے. اور جو نئی ریسرچ ہے وہ کہتے ہیں کہ جو لنگس کینسر ہے نا اس کی میجورٹی اسموکرس کو ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے حضور, میرا نام منیب احمد ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جو کوئی بھی ہندو یا عیسائی جو کہ اپنے مذہب میں اپنے خدا پہ بہت زیادہ کامل یقین رکھتا ہے اور وہ جو بھی دعا کرتا ہے وہ پوری ہوتی ہے اور اس کا یقین جو ہے وہ کامل تر کامل ہوتا جاتا ہے, تو اس کو خدا واحد کی طرف یا اسلام کی طرف کیسے جو ہے نا راغب کیا جا سکتا ہے؟ بات یہ ہے کہ ہر ایک کا خدا ایک ہے. ٹھیک ہے, جو مرضی نام دے دے, کوئی بھگوان دے دے, کوئی اللہ دے دے, کوئی گاڈ دے دے یا کچھ اور نام دے دے, تصور ایک خدا کا ہے. ہندوؤں نے بہت سارے بت بنائے ہوئے لیکن ان کا بھی ایک خدا ہے. یہ ذریعہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے بت ہیں یہ ذریعہ ہیں اس خدا تک پہنچنے کا. باقی اللہ تعالیٰ کی رحمانیت ایک چیز کام کر رہی ہوتی ہے. تم جب پڑھتے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم تو بغیر مانگے دینے والا ہے. بہت سارے معاملات میں اس کی رحمانیت کام کرتی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی وجہ سے وہ دے دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں بھی لکھا ہے کہ جب تم لوگ سمندر میں تمہاری کشتی پھنس جائے اور طوفان آ جائے تو تم اللہ سے مدد مانگتے ہو, اور جب اللہ تعالیٰ دعا قبول کر لیتا ہے تمہاری, جب زمین پہ پہنچ جاتے ہو تو پھر باغی ہو جاتے ہو. ٹھیک ہے, لیکن اللہ کہتا ہے میں اتنی قدرت رکھتا ہوں کہ زمین پہ بھی دونوں کو عذاب دے سکوں. ٹھیک ہے نا, تو جو دعائیں اگر کسی کی درد سے نکلی ہوئی چیز ہے اس وقت کی درد کو اللہ تعالیٰ کی رحمانیت ہے, جو اصل میں رحیمیت کے جذب اس صفت پہ غالب آ کے اس کی بات مان رہی ہوتی ہے, مان رہی ہوتی بلکہ خود ہی اللہ تعالیٰ فضل کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر بعض دفعہ کیونکہ درد سے اگر پکارو اس کو تو مانتا بھی ہے, اس لیے چاہے وہ اب ایک ایتھیسٹ ہے جو خدا کو نہیں مانتا, وہ اس کو کسی نے پوچھا کہ اگر تم نے اپنے کسی کام پہ پہنچنا ہے وقت پہ, راستے میں ٹریفک بلاک ہو گیا, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا یا تمہاری کسی وجہ سے لیٹ ہو رہے ہو اور بڑے ڈیسپریٹ ہوئے ہوئے کس طرح میں پہنچوں گا, تو کیا کرو گے تم؟ اس نے کہا ہوپ کریں گے. تو وہ ہوپ جب اسے پوچھا گیا ہوپ کس سے ہوگی, ہوپ کرنے والے کوئی خدا ہونا چاہیے نا یا کوئی چیز ہونی چاہیے جسے ہوپ کرو, تو
تو وہ ہوپ جو ہے وہ خدا سے, ہم کہتے ہیں وہ ہوپ خدا سے ہے. کہتے تھے اچھا سوچوں گا میں اس پہ بات پہ, ٹھیک ہے کہ خدا ہے کہ نہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت دکھانے کے لیے مختلف مذاہب کے لوگوں کی باتیں سنتا ہے, لیکن جن تک اللہ تعالیٰ کا حقیقی پیغام نہیں پہنچا وہ, یہ ضروری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف مسلمانوں کی سنتا ہے اور ایک دور دراز علاقے میں جنگل میں لوگ رہتے ہیں یا کسی بہت دور کے آئی لینڈ میں رہتے ہیں جہاں پتہ ہی نہیں اسلام کا یا اللہ کا, وہاں اللہ باتیں نہیں سنتا ان کی, ان پہ ان کی باتیں بھی اللہ تعالیٰ سنتا ہے. تو یہ یقین کروانے والی بات ہے کہ دیکھو ہماری دعائیں اللہ تعالیٰ سنتا ہے مشکلات میں پھنسے ہوں کی اس نسبت سے زیادہ جتنی تمہاری سنتا ہے. مقابلہ ہوگا نا, اللہ تعالیٰ کی مخلوق تو ساری ہے نا. اللہ تعالیٰ نے کہا میں رب العالمین ہوں, میں تمام جہانوں کا رب ہوں, میں ہندو کا بھی رب ہوں, میں عیسائی کا بھی رب ہوں, یہودی کا رب ہوں, ایتھیسٹ کا رب ہوں, مسلمان کا رب ہوں, ٹھیک ہے, ہر ایک کا رب ہوں, ہر ایک کو دینا ہے میں نے, لیکن دینا میں نے رحمانیت کی وجہ سے ہے. اصل میں وہ دعائیں نہیں ہو رہی ہوتیں, وہ اللہ تعالیٰ کا رحم کام آ رہا ہوتا ہے. رحیمیت وہ ہے جب اللہ تعالیٰ میں تم زیادہ سے زیادہ ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہو تو دعاؤں کی قبولیت کو, ٹھیک ہے. وہ تو یہ ہے نا, مقابلہ رکھو سامنے کہ آؤ دس باتیں ہیں, تم اس بات پہ دعا کرو, دس باتوں میں دعا کرتا ہوں, پھر دیکھتے ہیں کس کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں. تو مقابلہ لائے گا تبھی پتہ لگے گا نا, ادروائز تو پتہ نہیں لگ سکتا. وہ تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے رب العالمین نے پالنا ہے ہر ایک کو, وہ پال رہا ہے, وہ پالنے میں اس کی مشکلات کو دور کرنا بھی شامل ہے, اور پھر اپنے ایمان کے مطابق وہ دعا کر رہا ہوتا ہے. اور لیکن اگر اس کو حقیقی پیغام مل جائے اللہ تعالیٰ کی ذات کا, اس کو اچھی طرح سمجھا دیا جائے اور سمجھ اس کو آ جائے, یا کم از کم تم نے اس کو بھی بتانے کے لیے کہ خدا ایک ہے, اسلام کا خدا ایک ہے, اور کیا چاہتا ہے ہم سے, کیا کیا اس کی صفات ہیں, پھر بھی اگر وہ مخالفت کرتا ہے تو پھر وہ خدا کی پکڑ کے نیچے آئے گا. اگر اس پہ حجت ہی نہیں ہوئی تمام, ہیں تم نے اپنی پوری کوشش نہیں اس کے اوپر کر لی, پھر یہ کہنا کہ اس کی بھی سنتا ہے ہماری بھی سنتا ہے یہ غلط ہے. اس پہ ساری حجت تمام کرو, پوری اپنی کوشش کرو, اس کو یہ بتاؤ کہ یہ خدا ہے, اسلام کا خدا ہے, کیا کیا کہتا ہے, کیا کیا چاہتا ہے. اور اگر وہ تم پر رحم کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ تم اس کو پسند ہو, اس کو اپنی ساری مخلوق پسند ہے. اس ایک جنرل اصول جو ہے ہر ایک کے لیے, اس کے تحت ان کی باتیں مان رہا ہے, لیکن پتہ تب لگے گا جب مقابلہ ہو. تم لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے اتنا تعلق پیدا کرنا چاہیے کہ یہ چیلنج دو ہر ایک کو کہ آؤ مقابلہ کریں, تم بھی دعا کرو, ہم بھی دعا کرتے ہیں معاملے میں, پھر دیکھتے ہیں کس کی دعا قبول ہوتی ہے. لیکن پہلے اس کو ریئلائز کروانا ہوگا اچھی طرح کہ خدا, اسلام کا خدا کیا ہے. ایک دلیل جو ہو کہ ان کو ریئلائز کرایا جا سکے اس دلیل سے کہ اسلام کا خدا کیا ہے, یہ ان کو راغب کیا جا سکے اس سے. کیا ایک کوئی دلیل ہو کہ ان کو دلیل کیا ہے, یہ قبولیت دعا دلیل نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں اللہ تعلق پیدا کرو اللہ تعالیٰ سے. دو طرح کے لوگ ہیں, ایک جو خدا پہ یقین رکھتے ہیں لیکن سمجھتے ہیں ہمارا مذہب سچا ہے, ٹھیک ہے نا. سوال یہ ہے کہ ہر مذہب جو آیا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا, جب وہ آیا وہ سچائی تھا. ہر نبی جو آیا اس کی اتنی بڑی فالوئنگ ہے, آخر وہ سچا تھا خدا کی طرف سے تو اتنے بڑے لوگ اس کے پیچھے چلے نا, ٹھیک ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اگلے زمانے کے لیے اور بہت ساری جو مزید علم ہے اس میں کو ایکسپینڈ کرتا گیا, نالج کو وائڈ کرتا گیا, تمہارا سوچوں کو پھیلاتا گیا. ہیں تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس طرح آہستہ آہستہ ذہن جب کھولا انسان کا تو علم بھی زیادہ بڑھتا چلا گیا. اور قرآن کریم وہ کتاب ہے جس نے ہر علم کو اپنے اندر سمیٹ لیا, ٹھیک ہے. تو
سوال یہ ہے کہ دین جہاں تک مذہب کا سوال ہے ان کا مذہب بھی سچا تھا لیکن اب وہ بگڑ گیا. اب جو صحیح مذہب ہے وہ وہ ہے جو قرآن کریم پیش کرتا ہے. اس میں بھی مسلمانوں نے بہت ساری باتیں ایسی داخل کر لی ہیں جو غلط ہیں, اسی لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام آئے تھے اس کو بتانے کے لیے کہ اصل کیا ہے تعلیم قرآن کریم کی. ٹھیک ہے نا, یہ تو کسی کو یہ کہنا غلط ہے کہ تمہارا مذہب غلط ہے, یہ کہنا ہے کہ تمہارا مذہب صحیح ہے لیکن تم نے اس کو اب بگاڑ لیا ہے. اس لیے اب جو اللہ تعالیٰ نے یہ مذہب بتایا قرآن کریم میں دلیلیں دی ہوئی ہیں, اس کی طرف آؤ. اور وہ تبھی ہوگا جب آپ خود بھی پہلی بات تو یہ پانچ وقت کے نمازی ہوگے, پھر اللہ سے تعلق پیدا ہوگا. ترجم کر لو. وعلیکم السلام. میرا نام زین خان ہے. ہاں سن لیا میرا نام, تو جلدی سوال کرو. What does Islam say to smoking? Smoking? Haven't you heard what I what did I say? You don't understand Urdu? تو پھر میں نے بتایا تھا. السلام علیکم حضور. ذیشان عارف میرا نام. میرا یہ سوال ہے کہ ہمارے جب پروگرامز ہوتے ہیں تو کافی گیسٹ آتے ہیں, اس میں لیڈیز بھی شامل ہوتی ہیں, میز وغیرہ کافی باہر سے, تو وہ آگے اپنے ہاتھ کرتے ہیں اور ہماری جو ٹیچنگ ہے کہ اسلام ہمیں کہتا ہے کہ ہینڈ شیک نہیں کر سکتے, تو ہمیں کس طرح رسپونڈ کرنا چاہیے ان کو؟ اول تو پہلے تمہاری بیٹھ جو جو آتی ہیں وہ اسی طرح تو نہیں اٹھ کے آ جاتی ہیں ایک دم, کوئی واقفیت ہوتی ہے نا پہلے, تو جب ان کی واقفیت پہلے ہوتی ہے تو ان کو پہلے بتانا ہو چاہیے کہ ہم نہیں کرتے شیک ہینڈ نہیں کرتے, عورتیں عورتوں سے کریں, مرد مردوں سے کریں. لیکن اگر کوئی ایسی صورت پیدا ہو جائے جس کو پتہ نہ ہو, کوئی ایسی ایک عادت آ جاتی ہے ہاتھ بڑھا دیتی ہے, تو بجائے اس کے کہ اس کو امبیرس کرو تم تو تم سلام کر لو پھر, اور تو کوئی صورت نہیں ہوتی. مجبوری ہے نا, جہاں مجبوری ہے وہاں اس کو دور دوڑانے کے بجائے, امبیرس کرنے کے بجائے, اس کو شرمندہ کرنے کے بجائے تو کر لو, لیکن اس سے پہلے ان سب کو پتہ ہونا چاہیے. ہیں جب میں فنکشن میں جاتا ہوں تو میں پہلے اپنے آدمیوں کہتا ہوں کہ ان کے کانوں میں ہر عورت کے کہتے ہیں نا کہ میں نے سلام نہیں کرنا, ہیں تاکہ میرے پاس آ کے امبیرس نہ ہوں. یس السلام علیکم پیارے حضور. میرا نام عمیر گردیزی ہے. میرا سوال حضور یہ ہے کہ میں نے بزنس مینجمنٹ میں جو ہے اسپیشلائزڈ کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آگے میں جماعت کی خدمت کس طریقے سے کر سکتا ہوں, مطلب ماسٹرز کر کے میں کس میں وقف کرنا ہے, یا میں وقف نو گئی ہوں, وقف کرنا ہے میں وقف کرنا ہے. وقف سے مراد یہ ہے کہ وقف نو ایک ٹائٹل نہیں ہے, جماعت کی خدمت کرنی ہے تو پھر لکھ کے پوچھو کہ میں نے یہ کر لیا ہے, اب آیا میں اس کو جماعت کی خدمت کروں یا مجھے کچھ کیا کرنا چاہیے مجھے آئے گا. تو اس وقت اگر آگے پڑھ سکتے ہو ماسٹرز کرنے کے, کیا پراسپیکٹس ہیں آگے دنیا کے کام میں, کوئی ہے ماسٹرز کرنے کے بعد زیادہ بینیفیشل ہو جائے گا خدمت تو جماعت کی, مطلب جس طریقے سے زیادہ فائدہ مند ہو جائے گا. جی بالکل ہو جائے گا حضور. مینجمنٹ میں پھر وہ حضور جیسے ہماری جو ہیں مطلب مسجدیں بن رہی ہیں یا ہماری جو جیسے دار الضیافت چلتا ہے لنگر خانے, جس طرح کی جو ہماری مینجمنٹ جہاں پر ضرورت ہوتی ہے. پر وقفے نو ہمارے بہت زیادہ ہیں مینجمنٹ, مسجد پانچ سال میں ایک بناتے ہو تو یہ, لیکن بہرحال لکھ کے دو پھر بتا دیں گے, تمہیں اجازت دے دی جائے کہ فی الحال اپنا کام کرو, جب جماعت کو ضرورت ہوگی تو بلا لیں گے. لیکن اگر ماسٹرز کر کے اپنی بہتر کوالیفائی کر سکتے ہو اپنے آپ کو تو کر لینا چاہیے. ٹھیک ہے. السلام علیکم پیارے حضور. تین منٹ اور ہیں باقیوں کے لیے, ادھر سے بھی ہونا ہے. اچھا میرا نام مونس شیخ ہے. حضور میرا سوال یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کی اسٹڈی کے بارے میں ہے, وہ یہ ہے کہ جو ہماری پچھلے تین چار سال کی اسٹڈیز میں جو قرض اکیومولیٹ ہو گیا ہے
ہمیں فیلڈ میں جانے سے پہلے کیا اس کو اتارنے کی اجازت ہوگی جماعت کی طرف سے؟ فیلڈ میں جانے سے پہلے کیا وقفے نہ ہو کے فیلڈ میں آنے سے پہلے؟ جی حضور. یہ انٹرسٹ فری ہے یا انٹرسٹ کے ساتھ ہے؟ نہیں, انٹرسٹ فری ہے. انٹرسٹ فری ہے. تو جو آپ نے قرض لیا ہے اس کو, یہ کنڈیشن کیا ہوتی ہیں؟ یہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کرنے کے بعد 3 سال میں یا 5 سال میں یا 8 سال میں اتنے میں تم نے اس کو پے آف کرنا ہے. ٹھیک ہے نا, یہی ہوتا ہے نا. یہاں پہ حضور جو آپ اپنی فیلڈ میں جاتے ہیں اس کے بعد جب آپ ایک لیول پہ پہنچ جاتے ہیں جس طرح میرے خیال میں $45,000 اس کے بعد ٹیکس میں, اس کے بعد وہ پھر ڈیڈکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. جی. تو جب آپ جماعت میں آ جائیں گے تو اس لیول پہ پہنچنا ہی نہیں آپ نے. جی ضرور. تو پھر اگر یہ بانڈ ہے تو بہرحال اس کو آنر کرنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. پھر جماعت کو لیں گے, میرے پاس قرض ہے تو میں نے اس کو اتارنا ہے, تو کیا میں اتارنے کے بعد آؤں جماعت میں؟ جی. سٹارٹ کتنے پہ ہوتا ہے؟ منیمم سٹارٹ کیا ہوتا ہے یہاں سے حضور؟ وہ آپ اگر اپنے پروفیشن میں چلے جاؤ اور جاب نہ کر رہے ہو, جی جی, تو عموماً کیا 20,000 پہ سٹارٹ مل جاتا ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے فریش گریجویٹ کو. یہاں پہ اگر مجھے انٹرنشپ مل جاتی ہے تو اراؤنڈ 45-50,000 پہلے دن سے شروع ہو جائے گا ڈیڈکشن. جی حضور, وہ میں چاہے 6 مہینے میں اتار دوں چاہے 6 سال لگاؤں, وہ میرے پہ ڈیپینڈ ہے. مطلب ہے کہ وہ ان سے ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ اتنے پرسنٹ جو ہے میری پے میں سے آپ ڈیڈکٹ کرتے جائیں. جی جی ٹھیک ہے, لکھ کے دیں. یہ ہر انڈیویجول کیس کا فیصلہ ہوگا. ٹھیک ہے. لیکن آپ یہ بھی ہے کہ ضرورت ہے ابھی جماعت کو اس سبجیکٹ کی فوری طور پہ کہ نہیں؟ اگر ہوگی تو جماعت پھر رسپانسبلٹی لے گی کہ قرض اتارے یا نہ کرے یا کیا کرے. ٹھیک ہے. اور اگر نہیں ضرورت ہوگی تو آپ کو کہہ دیا گیا جی آپ کرو اور پھر قرض اتارو. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. ٹھیک ہے نا. چلو ادھر سے ایک ہو جائے. ہاں, جس نے ہاتھ کھڑا کیا کھڑے ہو جاؤ. ادھر مائکروفون بھی دے دو جلدی سے ادھر. السلام علیکم پیارے حضور. السلام. حضور میرا نام عطیہ بارش صدیقی ہے. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ جو مولوی جو پاکستان میں ہوتا ہے وہ 500 سے اوپر شلوار پہنتا ہے, تو اس کے ہر مولوی جو ہے وہ 500 سے اوپر شلوار پہنتا ہے سوائے ہمارے مولویوں کے, تو اس کے بارے میں نے کیا سچائی ہے؟ سوال یہ ہے کہ وہ میرا خیال ہے اس حدیث کے مطابق کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اپنے لمبے لباس فخر کے اظہار کے لیے نہ پہنو. ہیں تو وہ انہوں نے بنا لیا ہے کہ جب تک ٹخنوں سے اوپر شلوار نہ ہو نماز نہیں ہوتی. ہیں ٹخنے نظر آنے چاہیے. جب سردیاں اور جرابیں پہنی ہوتی ہیں تو اس وقت ٹخنے کو نہیں نظر آتے, جو مطلب ہے یہ نظر نہیں آتے نا. تو یہ کوئی اس کی حقیقت ایسی نہیں ہے. تم لوگ جس طرح پتلون پہن کے شر, اور وہ تو کہتے ہیں جو میں نے دیکھا بعضوں کو یہ ٹراؤزر پہنے ہوتے ہیں پھر فولڈ کر لیتے ہیں اوپر, ہیں یہ غلط ہے. جس طرح تم ہو اسی طرح نماز پڑھو, کہیں حدیث نہیں ہے. ہیں بعض صحابہ کے لمبے لباس ہوتے ہیں, انہوں نے کہا کہ میرا خیال حضرت عمر کے بارے میں ہی ہے, انہوں نے کہا کہ میرا تو نیچے کپڑا لٹکا رہتا ہے, تو کیا میرا تکبر اور فخر کی علامت ہے؟ آنسر نے فرمایا کہ نہیں, تمہارے میں فخر اور تکبر نہیں ہے, یہ تو عادتن ہے, اس لیے تمہیں کوئی حرج نہیں. تو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ فقہی مسئلے بنا لیے ہیں مولویوں نے. یہ جلدی سے جلدی جلدی. السلام علیکم میرے پیارے حضور. میرا سوال یہ تھا کہ اگر کوئی بچہ ہو یا کوئی انسان جو احمدی ہونا چاہتا ہے لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا, تو وہ انتظار کرے جب وہ بڑا ہو جائے, بالغ ہو جائے, انڈیپینڈنٹ ہو جائے, پھر وہ احمدی ہو جائے. ٹھیک ہے, اس وقت تو پتہ بھی لگ جائے گا صحیح ایمان ہے, جوش میں آ کے احمدی ہو رہا ہے اس بچے کو دو پہلے چھوٹے سے کو. آدھے گھنٹے کا پروگرام ہے, ختم ہو گیا وقت ہیں نہیں کہ ہاں. اچھا جی بتاؤ. السلام علیکم پیارے حضور. میرا کوسچن ہے کہ جنت میں کوئی ریسٹرکشنز ہیں یا کوئی رولس؟ کس قسم کی ریسٹرکشن؟ جیسے کوئی بھی رولس, یس, کوئی بھی رولس.
رولز جنت میں جائیں گے وہی جو سارے رولز سے کوالیفائی ہو کے جا رہے ہوں گے ہیں جنت کے بھی درجے ہیں ایک دو تین چار پانچ چھ سات اس لیے اللہ تعالیٰ جب ساروں کو جب تم کوالیفائی کر لو گے نا اور کچھ غلط کام کر ہی نہیں سکتے جنت میں وہی جائے گا جو غلط کام کرنے والا نہیں ہوتے ٹھیک ہے ان کو پہلے سزا مل جائے گی جو جہنم میں ملنی ہے اس کے بعد سارے جنت میں چلے جائیں گے آخر میں جہنم میں کوئی بھی نہیں رہے گا سب جنت میں چلے جائیں گے خالی رہ جائے گی جہنم اور جنت بھر جائے گی لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نیک کام کرو یہ مطلب نہیں ہے کہ کہو تو ہم پہلے وہاں چلے جائیں گے پھر وہاں چلے جائیں چلو وقت ختم ہو چکا ہے آپ کا آپ نے سوال نہیں کیا چلو کر لو السلام علیکم پیارے حضور میرا نام راہب جو ہے صدیقی ہے سوال کر رہے ہیں جلدی سے حضور میرا سوال ہے کہ ابھی میں نے فیبرری میں بیچلرز میں ایڈمیشن لینا ہے تو آپ کس میں کہیں گے کہ میں مجھے یہ بتاؤ کہ سبجیکٹس کیا تھے کوئی انٹرسٹ کیا ہے حضور میری انجینئرنگ میں میری ایئر مطلب ایچ ایس سی جو انٹر ہوتا ہے کون سی انجینئرنگ میں پری انجینئرنگ میں تو کیا انٹرسٹ ہے حضور میرا ڈیزائننگ کی طرف ہے آرکیٹیکچر میں جی حضور ٹھیک ہے کریں آرکیٹیکچر میں جزاک اللہ حضور السلام علیکم حضور میرا نام حمزہ خالق ہے میرا اس نماز کے متعلق ایک سوال تھا کہ اگر دو ہال میں نماز پڑھی جا رہی ہو اور ایک ہال سے دوسرے ہال تک امام کی آواز ساؤنڈ سسٹم میں کسی طریقے سے پہنچا جا رہی ہو اور اگر نماز کے بیچ میں امام کی آواز کٹ جاتی ہے تو دوسرے ہال میں جو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے انہیں اپنی نماز اسی طرح کٹ جاتی ہے اور پھر قائم نہیں ہوتی دوبارہ جی بحال نہیں ہوتی تو وہ اپنی پھر نماز پڑھ لیں اچھا پھر اپنی نماز پڑھیں اپنی نماز پڑھیں یا اپنی نماز پڑھیں گے امام کے پیچھے کس طرح پڑھیں گے پھر اچھا نہیں میرا یہ تھا کہ اگر ان میں سے کوئی جو دوسرے ہال میں آگے ہے وہ امام بن جائے اور پوری جو ہے اس گروپ کو لیڈ کرو ایسے کر سکتے ہیں یا آپ سارے اپنے جنہوں نے ایک امام کے پیچھے پڑھی فقہی مسئلہ مجھے مزید دیکھنا پڑے گا لیکن جہاں تک میرا خیال ہے وہ اپنی نماز پڑھیں پھر کیونکہ انہوں نے نماز شروع ایک امام کے پیچھے کر دی تھی ٹھیک ہے لیکن یہ بھی بات ٹھیک ہے سینس ہے اس میں کہ ان میں سے ایک آگے آ کے امامت شروع کرا دے اپنی اور وہ گروپ سارا جو ہے اپنی نماز پڑھ لے تو اسی سے یہ تھا کہ اگر بیچ میں آگے جا کے پھر آواز شروع ہو جائے پھر کیا کریں ہاں پھر سے آواز آ جائے جی پھر اس آواز کو مستقل کاٹ دو پھر جس نے امامت کرائی ہے نا وہ کرتا رہے جی جزاک اللہ حضور اس کا بہتر حال یہی ہے کہ اپنی نماز پڑھ لیں ساری لیکن یہ اس کو پوچھیں ذرا اس کی مثال تو ایسی نہیں ملتی صرف یہ تو ملتی ہے امامت نماز پڑھاتے ہوئے آنسل نے حضور کرکوا آگے کر دیا ہیں یہ تو مثال ملتی ہے نا لیکن یہ نہیں ہے کہ دوسرے حال میں کوئی ہو ہیں ملتی نہیں لیکن باہر مفتی صاحب سے پوچھیں اس میں کوئی ہیں حدیثیں وغیرہ یا کوئی روایت حضرت مسیح علیہ السلام کی یا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کے بعض حوالے زیادہ صحیح ہوتے ہیں ٹھیک ہے واضح ہو جائے گا پھر تم بھجوا دیں گے جزاک اللہ حضور السلام علیکم حضور میرا نام عبد الرحمٰن ہے میں نے یہ پوچھنا تھا کہ لوگ میرا نام لیتے ہیں تو خالی رحمان کہہ دیتے ہیں تو کیا یہ ٹھیک ہے اللہ کا نام ہے تم کو منع کرنا چاہیے کہ نہیں رحمان اللہ کا نام ہے نا اگر یہ کہتے ہیں تو رحمان تم نے بڑا غلط کام کیا تو غلط کام ہے غلط ہے عبد الرحمٰن تم نے کیا تو عبد الرحمٰن بن کے بھی غلط کیا تو پھر تو یہ ٹھیک ہو جاتا ہے نا عبد الرحمٰن ہی کہنا چاہیے ویسے جزاک اللہ اب کہتے ہیں کہ 10 منٹ آپ نے اوپر لے لیے ہیں آلریڈی اب دوسروں کی باری لینے دو